شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ما سر رابر يبقى في دي بنت مخال يا شيخ مدينة بنت لبون يا شيخ مدينة حقاش وسي جناب سلور ودنه كده سونا سلور ودنه كده دعولوم شريو كنم يو مدرسة كل أفريد أغي مدامين دي اور فی کس کا لیول ہم نے 2000 روپے ماہانہ جی سونا ماہانہ 2000 جی سر بھی نماز جی داخل دیتے پیسے اتنا جی علام انعما مختصر منی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ما انعما کے اندر ما میں اختلاف ہے زوزنی اور خلخالی جو غیر مقلدین تھے انہوں نے کہا یہ ما موصولہ کیا ہے ما موصولہ اور انعام معصوف لے ہے اور علامہ اس پر معصوف ہے اور معصوف لے اپنی معصوف سے مل کر صلہ ہے ما کا موصول اپنی صلہ سے مجرور ہے علی کا اور جاری مجرور متعلق ہے کائنان ثابتن کے ساتھ یہ ترکیب کرتا ہے زوزنی خلخالی غیر مقلدی ٹھیک ہے لیکن اس میں دو خرابی ہے ایک لفظی فساد ہے اور ایک معنوی فساد ہے لفظی فساد یہ ہے کہ اگر ما موصول ہو جائے تو انعما و علما صلہ بنے گا اور صلہ میں ضمیر ہوتی ہے راجع الی الموصول اور یہاں انعما کی ضمیر ما کی طرف راجع نہیں ہے ما تو نعمت کا نام ہے اور انعام کی ضمیر اللہ کی طرف راجع ہے جو منعم ہے تو لازم آتا ہے کون الموصول بلا عائد کون الصلہ بلا عائد بات سمجھ میں یہ فسادی لفظی ہے فسادی کہ موصول کے بعد صلہ ہے اور اس صلہ میں ضمیر راجع نہیں ہے موصول کی طرف اور موصول بلا عائد صلہ بلا عائد کلام عرب میں موجود نہیں ہے دوسرا فساد معنوی ہے فساد معنوی یہ ہے کہ اگر ما موصول ہو جائے تو انعام اس کا صلہ ہوگا اور صلہ میں ضمیر ہوتی ہے اور ضمیر تو یہاں نہیں ہے تو ضمیر محذوف ماننی پڑے گی معنی یہ ہوگا الحمد علی ما انعم به حمد اللہ کے لیے ثابت ہے بنا علی ما اس نعمت پر انعم جو اللہ نے دیا ہے ہی وہ نعمت ہمیں بات سمجھ میں آئی تو یہاں بھی کی ضمیر مقدر ماننی پڑے گی اور وہ ضمیر راجی ہے ما کی طرف جو نعمت ہے تو حمد کس کے مقابلے میں آئے نعمت اور میں نے بتایا نعمت یہ ٹوپی ہے اور یہ میری صفت ہے یا خدا کی صفت ہے نعمت بندے کے پاس ہوتی ہے تو یہاں حمد آیا نعمت کے بدلے میں اور نعمت صفت کس کا ہے عبد تو حمد صفت عبد کے مقابلے میں آیا اور اگر ما مصدریہ ہو تو انعام بمعنی انعام کے ہوگا تو معنی ہوگا الحمد علی انعامی او انعام بندی کی صفت ہے یا خدا کی صفت ہے تو یہاں حمد آیا صفت اللہ کے مقابلے میں او حمد صفت اللہ کے مقابلے میں اقوا ہے حمد سے صفت عبد کے بدلے لہذا زوزنی اور خلخالی کی ترکیب غلط ہے اس میں فساد لفظی بھی موجود ہے اور فساد معنوی بھی تو جب ما موصول نہیں ہے تو ما کیا ہے
اوما مصدری اپنی مدخول کو بتاوی مصدر کی بناتا ہے, او انعام کا مصدر کون ہے؟ اس لیے کہتے ہیں اے انعامہ. بات سمجھ میں آ؟ اب سنو, انعام کے لیے ایک منعم چاہیے. کون چاہیے؟ من, اور ایک منعم علی چاہیے, اور ایک نعمت ہونا چاہیے. منعم تو اللہ ہے, وہ تو انعام میں ضمیر ہے اس کی طرف رہ جائے. منعم علی ہم ہے, ہم تو مخصوص ہیں. نعمت کا ذکر یہاں نہیں ہے, حالانکہ انعام موقوف ہے منعم پر, منعم علی پر اور نعمت پر. تو منعم تو معلوم ہے کہ اللہ ہے, منعم علی معلوم ہے کہ وہ بندے ہیں. نعمت معلوم نہیں ہے, وہ کون سی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں دی ہے؟ نعمت کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ تو مختصر منی دو جوابات دیتے ہیں. ایک جواب یہ دیتا ہے کہ یار نعمتوں کا ذکر اس لیے نہیں کیا کہ نعمت غیر متنالی, وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ, اور مصنف کی جو عبارت ہے وہ محدود ہے, اور محدود عبارات لا محدود نعم پر احاطہ نہیں کر سکتے. اس وجہ سے مصنف نے نعم کا ذکر نہیں کیا. ایک جواب, وَلَمْ يَتَعَرَّضْ لِلْمُنْعَمْ بِهِ, مصنف نے توجہ نعمت کو نہیں دی جس کے ساتھ ہم پر انعام کیا گیا. ایہاماً ہماری وہم میں ڈالی یہ بات کہ لقصور العبارت مصنف عبارت قاصر ہے عن الاحاطہ, احاطہ کرنے سے بھی ہی نعمت پر, کیونکہ نعم غیر متناہی ہے. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اور مصنف عبارت متن متناہی ہے, اور متناہی الفاظ غیر متناہی نعمتوں پر احاطہ. وَلِأَلَّا و یہ دوسرا جواب یہ ہے کہ اگر مصنف نعمت کا ذکر کرے تو سب کا کرے گا یا ایک نعمت کا ذکر کرے؟ سب کا تو نہیں کر سکتا, وہ غیر متناہی ہے, تو ایک کا کرے گا. مثلاً یہ کہے گا الحمدللہ علی ما انعم علینا بالتکلم, کہ حمد اللہ کے لیے بنا اس پر کہ اس نے ہمیں کلام کرنے کی توفیق عطا فرمائی. تو ٹھیک ہے, اب نعم یا کل ذکر کرے گا یا بعض؟ کل تو ذکر نہیں کر سکتا, وہ غیر متناہی ہے. ذکر کرے گا تو ایک کرے گا. تو پھر معنی یہ ہوا کہ الحمدللہ علی ما انعم علینا بالتکلم, تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ جو مستحق حمد کا ہے اس ایک نعمت کے بدلے میں ہے کہ اس نے ہمیں تکلم کرنے کی توفیق دی, باقی نعمتوں کے مقابلے میں مستحق حمد کا نہیں ہے. تو اختصاص حمد کا آیا بے نعمتین دون نعمتین, اس لیے وہ نعمت کو اڑا دیا تاکہ ثابت ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ مستحق حمد کا ہے ہر نعمت کے مقابل میں اور ذات کے مقابل میں. وَلِأَلَّا يُتَوَهَّمْ, تاکہ موہوم نہ ہو اختصاص حمد کا بشے ان ایک نعمت دون نعمت کے ساتھ. بات سمجھ میں آ گئی؟ وَعَلَّمَا مِنَ الْبَيَانِ مَا لَمْ نَعْلَمْ, سنو بھائی یہ علامہ عطف ہے انعام کے اوپر, تو علی کی نیچے آیا معنی یہ ہے الحمدللہ علامہ علامہ علامہ. اب اس پر اعتراض ہے کہ انعام عام ہے جو معطوف لے, وہ نعمت علم کو شامل ہے, نعمت ایمان کو شامل ہے, نعمت عمل کو شامل ہے, نعمت دنیا کو, نعمت آخرت کو, نعمت قبر, سب کو شامل ہے. جب سب کو شامل ہوا تو نعمت علم کو بھی شامل, جب شامل ہوا تو انعام کے بعد علامہ جو ایک خاص نعمت علم ہے, یہ تکرار ہے. یہ کیا ہے؟
علم ایک نعمت ہے اور وہ انعامہ میں داخل ہے. جب داخل ہے تو انعامہ کے بعد پھر علمہ کا ذکر کیوں؟ بات آئی تھی. تو مصنف اس کے دو جوابات دیتے. کتنی؟ ایک جواب یہ کہ انعامہ عام ہے اور علمہ خاص ہے, لیکن اس خاص کو عام کے بعد ذکر کیا دو وجہوں سے. ایک وجہ یہ کہ یہاں علمہ من البیان میں بیان کا لفظ آیا ہے اور اس سے مقصد براءت استحلال ہے. براءت استحلال کا معنی خطبوں میں ایسے الفاظ جس سے آئندہ مضامین کا پتہ چلے. تو یہاں بیان کا ذکر کیا تاکہ پتہ چلے کہ آئندہ جو کتاب بحث کرے گی وہ علم منطق فلسفہ سے نہیں کرے گی, علم بیان سے. تو براءت استحلال کی خاطر عطف الخاص کیا جو علمہ ہے عام پر جو انعامہ. یہ پہلا جواب من عطف الخاص, یہ علمہ خاص ہے جس کا عطف کیا گیا علی العام انعامہ پر جو عام ہے. رعایت لبراءت الاستحلال, اس نے حفاظت کی براءت الاستحلال کی قانون کی, یعنی اس خاص میں بیان کا ذکر ہے. تو اشارہ کیا کہ آئندہ جو بحث ہوگی علمی بیان سے ہوگی. ایک دوسرا جواب کہتے ٹھیک ہے علم من البیان یہ داخل ہے کس کے اندر؟ انعامہ کے اندر. لیکن پھر اس کا ذکر کیا کیوں؟ وجہ یہ کہ انعامہ اگرچہ تمام نعمتوں کو شامل تھا لیکن تمام نعمتوں میں بڑی نعمت جو ہے وہ کس کی ہے؟ بیان کی ہے. تو اس میں اشارہ کیا کہ نعم تو اللہ تعالیٰ کے ہر ایک قابل شکر ہے, خصوصاً نعمت کس کا؟ بیان کا. وتنبیہ, مصنف نے تنبیہ کی علی فضیلت نعمت البیان وعلم من البیان, او اللہ نے سکھایا بیان میں سے ما وہ لم نعلم جس کو ہم نہیں جانتے تھے. اصل میں عبارت یہ ہے وعلم ما لم نعلم من البیان, او سکھایا وہ جو ہم نہیں جانتے تھے من ال. تو یہ معلوم نعلم وہ بیان ہے اور من البیان اس کا کیا بیان ہے. بات سمجھ میں؟ اس لیے کہتے ہیں من البیان بیان لقولی معلوم نعلم. تو اصل متن کیا بنا؟ وعلم معلوم نعلم من ال. اب اعتراض پڑتا ہے کہ مبین مقدم ہوتا ہے بیان مؤخر ہوتا ہے. تو مصنف کو یہ چاہیے علم ما لم نعلم من ال. ٹھیک ہے, اس نے من البیان کو کیوں مقدم کیا؟ کہتے ہیں رعایت کی سجعہ کی. سجعہ کا معنی توافق جملہ تین کا ایک حرف, کیونکہ پہلی جملے کے اختتام میم پر آیا ہے الحمدللہ علی ما انعم. تو یہاں بیان کو مقدم کیا تاکہ اس کے اختتام بھی میم پر آئے وَعَلَّمَ مِنَ الْبَيَانِ وَعَلَمْ, اس کا بھی آیا میم پر. اور اگر یہاں من البیان مؤخر کرے وَعَلَّمَ مَا لَمْ نَعْلَمْ مِنَ الْبَيَانِ, تو اس کے اختتام کس پر آیا؟ اور پہلے کا سجا حاصل نہیں ہوتا. قَدَّمَ مُصَنِّف قُدِّمَ بیان کو مقدم کیا گیا رعایت للسجع. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا اس پر متول کی حشیہ نے اعتراض کیا ہے کہ یار یہ معلوم نعلم مقدم کرو, اور اگر آپ کہتے ہیں سجع فوت ہوتا ہے تو سجع کے لیے علمہ کو مؤخر کرو. یہ کہو الحمدللہ علی ما انعم وما لم نعلم من البیان علم. سجا بھی آیا پہلے کے اختتام بھی مین پر, دوسرے کے اختتام بھی مین پر, اور من البیان جو بیان تھا وہ مؤخر ہوا کس سے؟ مبین سے. ٹھیک ہے, لیکن اطول نے متول کی اشیاء نے اس کا جواب دیا ہے کہ یار وما لم نعلم من البیان علم میں بڑی خرابی ہے. ما لم نعلم مفعول ہے اور مفعول فضلہ ہے, اور علم عامل ہے اور عامل عمدہ ہے, اور آپ نے صدارت کلام کی فضلہ کو دے دی اور عمدہ کو پیچھے رکھا. بات سمجھ آئی؟ ما لم نعلم یہ مفعول فضلہ ہے اور معمول ہے, اور علم جو ہے وہ کیا ہے؟
عامل و عمدہ ہے. تو اس صورت میں سجا تو ہے ما لم نعلم من البیان علم, لیکن خراب یہ ہے کہ فضلہ کی تقدیمہ کی ہے کس کی پر؟ عمدہ پر. معمول کی تقدیمہ کی ہے کس پر؟ عامل پر. بیان کس کو کہتے ہیں؟ بیان کس کو؟ تو منطق میں بیان کہتے ہیں مدرک الکلیات, جو کلیات کا علم حاصل کرے, جزیات کا استنباط کرے, کلیات کا علم حاصل کرے اور جزیات کا استنباط کرے. اور تبلیغی اصطلاح میں بیان المنطق باقی ہے, الفصیح جو فصیح ہو, المعرب او اظہار کرے, عما ان معانی کا فی الضمیر جو دل کے اندر ہے, یعنی تلفظ کو بیان کہتے ہیں. والبیان بیان ہو المنطق, وہ تکلم و تلفظ ہے. الفصیح جو فصیح ہو, المعرب ظاہر کرنے والا ہو, عما ان مضامین کا فی الضمیر جو دل میں موجود ہے. ٹھیک ہے. والسلام علیکم. لاؤ بھائی مبارک.